ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਲੰਬੇ ਲੰਬੇ ابھی یہاں ایک صاحب اس بات پہ ناراض ہے، ایک بندہ نے آپ سے پاکستان کے حوالے سے ایک سوال کیا تھا کہ پاکستان کا وجود انگریزوں کی سازش کا نتیجہ ہے، اب اس بندے کو اس قسم کا سوال نہیں کرنا چاہیے تھا، بڑی مہربانی آپ کی، لیکن اس نے یہ سوال آپ سے کیا، اس بندے کو کسی نے غلط بتایا ہوگا اور وہ بندہ اس سوال کا جواب چاہتا ہوگا، یہ جواب نہیں چاہتا۔ دیکھیں میں آپ سے عرض کروں، ہم لوگ ایک بہت اذیت سے گزر رہے ہیں، اس ملک میں ایک ٹولہ ہے جو دینداری کے نام سے اس ملک کی وجود پہ پیشے چلا رہا ہے، علماء کے نام سے، مولویوں کے نام سے، بس چند مولوی تھے جنہوں نے یہ پاکستان کی مخالفت کی، ایک گروہ ہے جو کانگریس میں، وہ صرف کانگریس کی علماء ہے، بن کے اکثر علماء قائد اعظم رحمتہ اللہ کے ساتھ تھے، مولانا شفیع خان رحمتہ اللہ کا سارا گروہ قائد اعظم کے ساتھ، مولانا انور شاہ کشمیری کا سارا گروہ پاکستان کے ساتھ، مشائخ صوفیاء کرام سارے کے سارے قائد اعظم کے ساتھ تھے، ایک چھوٹا سا گروہ جس کو کانگریس میں جانے کی توفیق نصیب ہوئی، وہ اس نے پاکستان کی مخالفت کی۔ اچھا بھی پاکستان کی مخالفت تو جماعت اسلامی نے بھی کی تھی، پاکستان کی مخالفت تو حضرت علامہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کی تھی، لیکن پاکستان بننے کے بعد انہوں نے پوری دلیری سے کہا کہ ہم نے پاکستان کی مخالفت کی تھی اور جو کچھ ہم نے کیا نیک نیتی سے کیا اور جو کچھ ہم نے کیا وہ غلط تھا، اب ہم پاکستان میں آ گئے ہیں، ہم پاکستان میں رہیں گے اور پاکستان کو بلڈ اپ کرنے کی کوشش کریں گے، اس سے وفاداری کریں گے۔ یہ شاہ صاحب کی خوبصورت بات، ایک اختلاف ہوتا ہے کہ مسجد یہاں نہ بناؤ یہاں بناؤ، لیکن جب مسجد بن گئی تو وہ مسجد ہے، اب اس کی ایک ایک اینٹ کی ہم عبادت کریں گے۔ یہ شاہ صاحب نے کہا، ہمیں صرف اسی رویے کی توقع ہے، لیکن جو لوگ یہ رویہ نہیں اپنا سکے اور وہ اپنے نجی مجلسوں میں پاکستان کے خلاف، قائد اعظم کے خلاف، اقبال کے خلاف زہر افشانی کرتے ہیں تو میں انہیں منافق قرار دیتا ہوں۔ اس کا سیدھا سیدھا طریقہ ہی کرو، وہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان میں مسلمانوں کے لیے بہتر مستقبل تھا تو اب چلے جائیں، بھائی بھائی کم از کم 20 کروڑ مسلمان تو اب بھی وہاں رہتے ہیں، تو 20 کروڑ میں اگر تم 10-50 آدمی اور چلے جاؤ گے تو انڈیا کا کیا بھی نہ جائے گا، لیکن ہماری جان آپ سے چھوڑ جائے گی۔ ہم اپنے ملک میں صرف فارن منسٹر کو نہیں دیکھنا چاہتے، جو اس ملک کا کھائے اور اسی کے دیشے چلائیں اس کی، اور لوگوں میں یہ کہیں کہ یار یہ سڑک یہاں رکھی ہے، اس طرف کے درمیان سے ہٹاؤ، اور یار یہ تجارت ہو لینے دو، اور یار یہ ثقافتی کلچر آ لینے دو، ثقافتی الگار آ لینے دو، یہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں یا پھر میں انہیں منافع کرا دیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے زیانت کا اور جرت کا تقاضا یہ ہے کہ یا وہ یہ رویہ چھوڑ دیں یا ہندوستان چھوڑ دیں۔ کوئی بھی دنیا میں ملک جو ہے وہ غداروں کو برداشت نہیں کرتا، یہ ملک بہت عجیب و غریب ملک ہے، یہ ان کو وزیر بناتا ہے، یہ عجیب و غریب ملک ہے، یہ ان کو جرنیلیاں دیتا ہے۔ اس لیے میرے بھائی میں نے جو سخت باتیں کی ہیں مجھے سچ غیر منطق کی غیر معقول بات ہے، لیکن وہ میرے دل کی جلن نہیں، اور کبھی پھر موقع ہوا تو مجھے اس پہ کوئی افسوس نہیں ہے، کوئی معذرت نہیں کر رہا ہوں، پھر موقع ہوا تو میں پھر ایسے ہی کہوں گا، اس لیے کہ یہ ملک جو ہے یہ میری ایک کمزوری ہے، میں اسے محمد رسول اللہ کا ایک موسر سمجھتا ہوں، میں اسے دین کا ایک تلا سمجھتا ہوں، دنیا میں کون سا ملک ہے جو لا الہ الا اللہ کے نام پہ عظیم کیا گیا، مجھے اس ملک کا نام بتاؤ۔ پورے عالم اسلام پہ اور فرنٹ پہ اگر کوئی ملک ہے تو پاکستان ہے، جس کو ختم کرنے کے لیے پوری دنیا کے جبابرا سپر پاور سے لگی ہوئی ہے کہ یہ ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے۔ وہی کام سے ہمارے علماء کریں جو ہمارے گھر بیٹھ کے یہودی کر رہے ہیں، تو یہودیوں پر خدا کی لعنت ہے، تو ہندی کیوں نہ ہو، یہی بات میں نے پورے ترجمے کی کہ خدا کے لیے اپنی پوزیشن کو صاف کیجیے اور یہ کام ہمارے ساتھ نہ کیجیے آپ، یہ میرا اس سے معافی مسئلہ، میں اس سے معافی چاہتا ہوں۔
اور مجھے اس معاملے میں آپ مجبور نہ کریں, دوبارہ آپ بات کریں گے اس قسم کا تو دوبارہ یہ جواب دوں. میرا جناب آپ اس والے پھر آئندہ ہفتے کریں گے. واقعی صلى الله عليه وسلم.